أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العظم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خیر الخلق کلہم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے قسام قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ و بارک وسلم کے دربار مہربان میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت محتشم سامع حضرات، آج اتفاق سے جمعۃ المبارک 10 محرم الحرام کو آیا ہے، جہاں جہاں بھی اہل حق بستے ہیں محرم الحرام میں ان کی عقیدتوں اور ان کی چاہتوں کا مرکز کربلا معلی ان کی چشم تصور کے سامنے ہوتا ہے، اور سانحہ کربلا کا درد ہر جگر میں محسوس کیا جاتا ہے. نواسۂ رسول جگر گوشہ بطول، کوہ استقامت، امام عظیمت، نور الاسلام، عالم المهتدین، رجاء المؤمنین، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت و کردار، آپ کے فضائل و مناقب، اور بالخصوص 10 محرم الحرام کے ساتھ جو آپ کی شجاعت، جرأت، استقامت اور عظیمت کی داستانیں وابستہ ہیں ان کا تذکرہ کیا جاتا ہے، اور قیامت تک ملت اسلام اپنے دیگر گون حالات میں جب بھی راست سمت کی رہنمائی چاہے گی، کربلا کی ترتی سے اٹھنے والی روشنی ہمیشہ ملت کو صراط مستقیم دکھاتی رہے گی. جب کبھی بھی اسلام کو ظلمت نے گھیر لیا تو کربلا کا نور پھر اجالا بن کے چمکے گا. کربلا سے اٹھنے والی مہک آج بھی کروڑوں سینوں میں موجود ہے، اور کربلا کا پیغام بستی بستی اور نگر نگر گونج رہا ہے. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، سید عالم، نور مجسم، شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی صفات کا مظہر تھے، اور بالخصوص آپ نے انہیں دو چیزوں کا وارث بنایا تھا.
جس وقت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اکرم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ اپنے صاحبزادوں کو اپنی وراثت کا وارث بنا دو، تو پاک محبوب علیہ السلام نے فرمایا، یہ وراثت جو میں دینے والا ہوں یہ وہ وراثت نہیں جو عام بڑے لوگوں کی وراثت ہوتی ہے، ایسی وراثت کا سوال سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی بارگاہ سے نہیں کر رہی تھی، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سامنے تھا، نحن الانبیاء لا نرث ولا نورث، ہم انبیاء لوگ ہم نہ کسی کے وارث بنتے ہیں نہ ہمارا کوئی وارث بنتا ہے، مطلب کیا ہے کہ کسی کے چھوڑے ہوئے مال کے ہم وارث نہیں بنتے اور ہمارا کوئی ایسا مال دنیاوی نہیں ہوتا جس کا کوئی وارث بنے، ہمارا یہ منصب نہیں ہے کہ کسی کی چھوڑی ہوئی چیز کے وارث بنے اور اس کو برداشت کرے، درہم و دینار اتنے ادنا ہیں اور ہمارا مقام اتنا اونچا ہے، نہ ہم ان کا ورثہ لیتے ہیں اور نہ ہی ہم یہ کسی کو ورثہ میں دیتے ہیں۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آج اپنی وراثت سے حصہ تقسیم کر رہا ہوں، فرمایا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے میں نے آپ کے کہنے پر امام حسن کو بھی دو چیزوں کا وارث بنایا اور امام حسین کو بھی دو چیزوں کا وارث بنایا، اما الحسن فلہ ہیبتی و سعددی، میں نے حضرت حسن کو اپنی ہیبت دے دی، اپنا وقار دے دیا اور اپنا روب میں نے انہیں عطا کر دیا، وسعددی اور میں نے اپنی سرداریاں ان کو عطا فرما دی ہیں، واما الحسین فلہ جرأتی و جودی، حضرت حسین کو میں نے اپنی جرأت کا وارث بنا دیا اور میں نے ان کو اپنے جود اور سخاوت کا وارث بنا دیا۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گلدستہ سیرت کے دو نہایت اہم پھول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمائے ہیں، ایک ان میں سے جرأت ہے اور دوسرا ان میں سے اہم مرحلہ اور مرتبہ جود و سخا کا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات اور دس محرم الحرام کے حوالے سے ہم اس سے قبل مختلف مواقع پر متعدد موضوعات پہ گفتگو کر چکے ہیں، ان میں فلسفہ شہادت ہے، سیرت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ راہ کربلا میں یہ اور پھر کربلا کے بعد کی حالات، دو قسطوں میں متعدد موضوعات پر گفتگو ہو چکی ہے۔ آج آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا ہمارا موضوع ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا کے میدان میں، میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں ان کے ذکر سے ذہنی تازگی، فکری بالیدگی اور تقوی کی بہار عطا فرمائے اور ان کے مشن کو آگے بڑھانے کا جذبہ عطا فرمائے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جس طرح کی صورت کے لحاظ سے، سیرت کے لحاظ سے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ تھے اور آئینہ تھے، ایسے ہی خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو صورت، لب و رخسار اور خد و خال کے لحاظ سے بھی رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا آئینہ بنایا تھا۔ آپ دیکھتے ہیں ایک گلدستہ، اس کو کبھی کسی جگہ رکھا جاتا ہے، کبھی اٹھا کسی اور کونے میں رکھا جاتا ہے، کبھی کسی اور جگہ پر آویزہ کیا جاتا ہے، اس کا ہر منظر جدا ہوتا ہے اور ہر منظر انوکھا ہوتا ہے، یہ سیرت و کردار کا گلدستہ اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کا مقدس آئینہ خالق کائنات جل جلالہ نے اس کے منظر عرشیوں کو بھی دکھائے تھے، فرشیوں کو بھی دکھائے تھے، کبھی مسجد نبوی شریف میں ہے، کبھی حجرہ مبارکہ میں ہے، کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ہے اور کبھی دوش مبارک پر ہے، یہ سارے منظر کائنات والوں نے دیکھے تھے، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں یہ بھی دکھانا تھا کہ کرب و بلا کے مصائب میں جس وقت یہ گلدستہ ہوگا پھر بھی یہ کھلا رہے گا، مرجھا نہیں سکے گا۔
یہ ایسا پھول نہیں کہ جس وقت رحمت کی فوار نانا کی گود میں جاری ہو تو پھر تو معطر اور خوشبو دینے والا ہو اور کلیاں کھلی ہوئی ہو. جس وقت صحابہ کی چاہتوں عزتوں اور وقاروں کے تحائف وصول کر رہے ہوں اس وقت ان کے چہرہ حشاش پشاش ہو, جس وقت پوری امت اپنی محبت اور الفت ان قدموں کے نچھاور کر رہی ہو, اس وقت ان کا جو زبان کی تسبیح کا انداز ہے وہ نرالا ہو. کل کے کائنات نے یہ دکھانا چاہا جو اس وقت بھی مجھے یاد رکھتے ہیں اور ناشکری نہیں کرتے جب اس گلدستہ سیرت کو اور اس آئینہ صورت کو میں کربلا کے ریگزار میں رکھوں گا, پھر بھی زبان پہ میرا شکر ہوگا, میری شکایت نہیں ہوگی. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا یہ جو سورت کا قرب ہے, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ارشاد فرماتے ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی تاریخ کبیر میں اس کو روایت کیا ہے. بخاری شریف کے علاوہ ان کی بہت بڑی کتاب جو کہ صحابہ اور تابعین کی سیرت کے بارے میں ہے کہ فلاں نے کتنی حدیثیں روایت کی, فلاں کے استاد کون ہیں, فلاں کے شاگرد کون ہیں, اس طرح کی تاریخ, اس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو باب امام بخاری نے تاریخ کبیر میں رقم کیا اس میں انہوں نے یہ بات لکھی کہ عاصم بن کلیب اپنے باپ سے حضرت کلیب سے روایت کرتے ہیں کہ میں جس وقت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس پڑھا کرتا تھا تو میں نے کہا کہ آج رات مجھ پہ عجیب کرم ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں تشریف لائے اور مجھے آپ کا دیدار حاصل ہوا. خالق کائنات جل جلالہ نے مجھے عظیم قرب دیا ہے کہ میں جن کی حدیث پڑھتا ہوں میں نے ان کو بولتا بھی آج خواب میں دیکھ لیا ہے. یہ پرانے لوگوں کا اور ہمارے اسلاف کا وتیرہ تھا, اتنا ان کا باطن پاک ہوتا تھا کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے بخاری پڑھی ہو اور سرکار کی زیارت نہ ہوئی ہو. اس انداز میں ان کو قرب اور حیثیت اور نسبت کے مراتب حاصل تھے. اب دیکھیے کلیب کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے. تو حضرت عبداللہ بن عباس کہنے لگے میں تمہارا امتحان لینا چاہتا ہوں, کیا واقعی تمہیں زیارت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ ایک تو وہ حدیث ہے سرکار کی کہ مر رآنی فقد رآ الحق ان الشیطان لا یتمثل بی, جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا ہے کیونکہ شیطان میرے پیکر میں نہیں آ سکتا. حضرت عبداللہ بن عباس ان سے کہنے لگے اے کلیب میں تجھ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اذا رأیتہ اذکرت الحسینہ, کیا جس وقت خواب میں تم نے ہمارے نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی تھی تو ان کا رخ زیبا دیکھتے ہی تجھے حضرت حسین یاد آئے تھے یا نہیں آئے تھے؟ کیونکہ تم تابعی ہو, تم نے سرکار کی زیارت تو نہیں کی اور حضرت امام حسین ہمارے سامنے ہیں, ان کو تم نے دیکھا ہوا ہے, تو جب تم نے خواب میں سرکار کو دیکھا تھا تو دیکھتے ہی تم حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمہیں یاد آئے ہیں یا نہیں آئے؟ تو انہوں نے کہا جو ہی پہلی نظر پڑی ہے مجھے حضرت حسین فوراً یاد آ گئے ہیں. اس حد تک ان کو خالق کائنات جل جلالہ نے محبوب علیہ السلام کا قرب عطا فرمایا ہے اور یہ نسب کی برکت اتنی گہری ہے. ویسے تو اللہ کا ولی وہ ہے اذا رؤوا ذکر اللہ, جب اس کو دیکھا جائے خدا یاد آ جائے, مگر یہ اللہ کے محبوب کے بھی اتنے قریب ہیں خدا بھی یاد آتا ہے مصطفیٰ بھی یاد آتے ہیں. محتشم سامعین حضرات, یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا کے میدان میں جس انداز میں جلوہ گر ہوئے یہ تاریخ کا ایک منفرد باب ہے. آپ نے یہ پورا جو وقت آپ پہ گزرا ہے یہ جفاؤں اور وفاؤں کا مشترکہ وقت ہے. جفائیں بھی انتہا کی ہیں اور وفائیں بھی انتہا کی ہیں, یہ اس کے پہلو بہت ہیں. یہ ادھر مذاکرات بھی کر رہے ہیں دشمنوں سے, ادھر دوستوں کا حوصلہ بھی بڑھا رہے ہیں, اور ادھر جو انجان دوست ہیں انہیں گھر جانے کی چھٹی بھی دے رہے ہیں, اپنے اہل و عیال کو صبر کی تلقین بھی کر رہے ہیں. اللہ سے بھی رابطہ برقرار ہے اور محبوب علیہ السلام کی بارگاہ سے بھی بات جاری رہی ہے. حوصلہ ان کا, صبر و استقامت, کہ جس وقت ضرور مقام پر کربلا میں داخل ہونے سے پہلے انہیں اس بات کا پتہ چل گیا کہ میرے بھائی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ وہ شہید ہو گئے ہیں, اور میرے خصوصی کاتب حضرت قیس بن مسل سیداوی جو ہیں ان کو بھی شہید کر دیا گیا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اجتماع کو اکٹھا کر کے خطاب کیا. واقعہ کربلا پہ بڑے پردے ہیں اور بڑی الجھنے ہیں, اور کوئی بات حل تک
ملنا بڑی مشکل ہے. بہت کوشش کے بعد میں یہ چند باتیں اخذ کر کے آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں جن پر آئمہ حدیث میں مہر صداقت ثبت کی ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ان کی افکار ہم پڑھیں گے, ان کی گفتگو سنیں گے, ان کی تقریر سنیں گے تو پھر پتا چلے گا کہ کربلا کے میدان میں ان کا حال کیا تھا. ہمارے پاس جو ایک ہی آئینہ ہے کہ ان کی صحیح تعلیمات اور ان کا کلام اور گفتگو اور خطابات کی اقتباسات ہمارے سامنے آ جائیں, ان کے آئینے سے ہمیں ان کی سیرت اور صورت پوری نظر آ جائے گی. حضرت قیس بن مسہر یہ کوئی معمولی انسان نہیں تھے. حضرت مسلم بن عقیل کا خط ملنے کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اپنا خط دے کر اہل کوفہ کی طرف بھیجا تھا اور یہ پکڑے گئے اور ابن زیاد نے اپنے محل کے اوپر ان کو چڑھایا اور کہا کہ تم معاذ اللہ کذاب ابن کذاب کو گالیاں نکالو. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں گالیاں نکالنے پر مامور کر کے آپ کو چھت پہ چڑھا دیا اور اسے سمجھا کہ آپ یہ تو ڈرتے ہوئے جو کچھ ہم کہیں گے وہ کریں گے, مگر انہیں پتا نہیں تھا کہ جن لوگوں کے سینوں میں سچی محبت اہل بیت کی وہ ایسے نہیں ہے کہ خط لکھ کے پھر انکار کر جائیں, بلکہ وہ ہے کہ موت کے منہ کے کھڑے ہو کے بھی وہ اہل بیت کی محبت کی داستان سناتے رہیں گے. اب منظر پورا مجمع لگا ہوا ہے اہل کوفہ کا اور حضرت قیس بن مسہر وہ چھت پہ کھڑے ہیں اور سب کو اب جو دشمن ہیں اور وہ پھرے ہوئے لوگ ہیں ان کو انتظار ہے کہ اب یہ کون سی گالیاں نکالتے ہیں, کس طرح امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ برا بھلا کہتے ہیں. لیکن قربان جاؤں قیس بن مسہر وہ بولتے ہیں تو خطبہ یوں پڑھتے ہیں, نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, حمد و ثنا کے بعد انہوں نے کیا کہا, فرمانے لگے ان ھذا حسین خیر خلق اللہ. اے لوگوں یاد رکھنا جس حسین کی میں معاف کر رہا ہوں اس روئے زمین پر جتنے انسان ہیں ان میں سے ان کا پہلا نمبر اللہ کی بارگاہ میں ہے. خیر خلق کا لفظ یہ صرف محبوب علیہ السلام کے بارے میں بولا جائے, رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو خیر خلق کہا جاتا ہے ساری مخلوق میں سے افضل, مگر اس وقت وہ اضافی طور پر یعنی آپ روح زمین پر جتنے لوگ زندہ ہیں ان سب میں سے خیر خلق اور ساری مخلوق میں سے جو بہتر ہے وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اے کوفہ والو میں ان کا خط لے کر تمہارے پاس آیا ہوں, بس مئو آتی لہو, ان کی باتیں سنو اور ان کے نام پر سر کٹانے کے لیے تیار ہو جاؤ, ان کی اطاعت کرو. ابن زیاد اس بات کے انتظار میں تھا کہ یہ گالیاں نکالے گا, لیکن انہوں نے پیغام بھی پہنچا دیا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ بھی سنا دی. تو یہ خود چڑھا اور وہاں چھت سے اونچے محل کی چھت سے حضرت قیس بن مسہر کو نیچے گرایا اور وہ جامع شہادت نوش کر گئے. یہ حضرت مسلم بن عقیل اور عروہ بن حانی کے بعد یہ حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کے بعد ایک ایسا اہم مرحلہ تھا کہ حضرت قیس بن مسہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محض اہل بیت کی محبت کے جرم میں کتنی بلندی سے گرایا گیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خبر پہنچی تو راوی کہتے ہیں آنکھوں میں اشک تیرنے لگے مگر زبان سے کیا نکلا, زبان سے یہ آیت پڑی فمنھم من قضا نحبہ ومنھم من ینتظر, کچھ وہ ہیں جو اللہ کی محبت کے پیالے پی گئے ہیں اور کچھ ابھی انتظار کر رہے ہیں. آیت پڑی قرآن مجید جو اللہ نے اصحاب کے بارے میں نازل کی تھی, کچھ شہید ہو گئے کچھ انتظار میں بیٹھے ہیں, فمنھم من قضا نحبہ ومنھم من ینتظر, مسلم جو ہے اپنا کام پورا کر گئے اور یہ قیس جو ہے اپنا کام پورا کر گئے, حسین واپس لوٹنے والے نہیں, ہمارے حصے کے جام باقی ہے, کربلا پہنچیں گے اور وہ جام نوش کر لیں گے. یہ مقام تھا کربلا کے داخلے سے پہلے اہم مقام جس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خطاب فرمایا اور اس وقت اجتماع کافی تھا, یعنی مکہ شریف سے جو آپ کے ساتھ لوگ حقیقی آئے تھے ان کے علاوہ جو رستے میں بھی کافی لوگ شامل ہو گئے تھے اور ان کا خیال یہ تھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کوفہ میں پہنچیں گے, بڑا استقبال ہوگا, ہم بھی ساتھ ہوں گے اور یہ منظر دیکھنے کے لیے لوگ جو ہے وہ ساتھ کئی ہو گئے تھے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فراست دیکھیے, آپ نے یہ چاہا کہ کربلا جانے سے پہلے کربلا والا ذہن ضرور ہونا چاہیے, کوئی مال خام خیالی میں ہی کربلا کا سفر نہ کرتا پڑے, انہیں پھول سمجھ کے اس بادی کا کوئی سفر نہ کرے, جتنے کانٹے ہیں ان کا بھی اندازہ ہونا چاہیے, جو انہیں برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ تو ساتھ آ جائے باقی گھروں کو چلے جائے. کیا فرمایا؟ فرمایا اللہ کی تعریف اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف پڑھنے کے بعد یہ ابتدائی خطبہ تھا. فرمایا من احب منکم الانصراف فلینصرف,
کب حضلت نشیعہ تو نہ، اے میرے ساتھ چلنے والوں، وہ لوگ جو ہمیں کوفہ سے خط لکھنے والے ہیں اور جو ہمارے شیعہ کہلوانے والے ہیں، انہوں نے ہمیں رسوا کیا ہے، انہوں نے ہمیں ذلیل کیا ہے۔ خاضہ لتنا شیعاتونا، یہ ان کی تقریر کے الفاظ ہیں۔ ہمارے یہ لوگ خاصب و خاصب کرنے والے ہیں، معاذ اللہ ہمیں نقصان پہنچانے والے ہیں۔ من احب منکم الانصراط فلینصرف، تم میں سے جو اب گھر جانا چاہے میں اس کو اجازت دیتا ہوں، لا حرج علیہ، اس پر کوئی حرج بھی نہیں، ولیس منا زمام، ہم اس کی مذمت بھی نہیں کریں گے کہ فلاں واپس چلا گیا تھا، فلاں واپس چلا گیا تھا، فلاں واپس چلا گیا تھا، پر میں کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ میں اپنی طرف سے اجازت دے رہا ہوں، جو رستے میں شامل ہو گئے ہو، تمہیں کیا پتا ہے کہ ہم کربلا کی طرف کیوں چلے تھے؟ تم کچھ اور سمجھ رہے ہو، میری رات منتظر ہے کسی اور شب وینو کی۔ میں کیا کروں گا اس کو جو ہے ظلمتوں کی ماری، یہ قدم قدم بلائیں، یہ سواد کنویں جانا، وہ یہی سے لوٹ جائے جسے زندگی ہو پیاری، جن کو گھر جانا ہے وہ واپس چلے جائیں، صرف وہ آگے بڑھے جو یہ ذہن میں پکا ارادہ رکھتا ہے کہ صرف جامع شہادت نوش کرنا ہے، اور کوئی بھی ہمارے سامنے اور دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے، لہذا جو موت کے لیے تیار ہے وہ تو کھڑا رہے، باقی پیچھے چلے جاؤ، میری طرف سے کوئی اعتراض بھی نہیں ہوگا، مذمت بھی نہیں کروں گا کہ کتنی دیر ساتھ آئے تھے اور پھر واپس چلے گئے ہو۔ جہاں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ خطبہ دیا، فتفرق الناس یمینا وشمالا وما بقی معه الا من جاء من مکہ، جس وقت آپ نے یہ خطبہ دیا ہے، کوئی دائیں طرف چل نکلا، کوئی بائیں طرف چل نکلا، صرف وہی باقی رہے گئے جو مکہ شریف سے ساتھ آئے تھے، جو کربلا کی تیاری سے نکلے تھے اور کربلا کے لیے آئے تھے وہ ساتھ ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا حوصلہ، جرات اور ان کا عدل دیکھیے۔ یہ نہیں ہے کہ ان کو تو میں کربلا کا ایندھن بناؤں اور پھر اپنی باری آئے گی، یا کم از کم کچھ وقت تو یہ نکال جائیں گے، یہ ساتھ رہے، نہیں، فرمایا میں تو کربلا کی طرف جا رہا ہوں اور وہاں جو کچھ ہوگا وہ مجھے پتا ہے، تم ایسے بھول میں نہ رہنا۔ اگر تم میں سے کوئی کربلا کی نیت رکھتا ہے مرنے کی تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ جاؤ، میں تم پر کوئی اعتراض بھی نہیں کروں گا۔ وہ جو جنہوں نے جانا تھا واپس چلے گئے، اور جنہیں اللہ نے روز ازل سے کربلا کے لیے منتخب فرمایا تھا، وہ سارے کا سارا قافلہ اپنا سفر آگے مسلسل اس نے جاری رکھا۔ کربلا شریف کی دھرتی میں داخل ہونے سے پہلے سواری پہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اونگ آئی، اور جس وقت سر اٹھایا تو پڑھا انا للہ وانا الیہ راجعون، اور ساتھ ہی کہا الحمد للہ رب العالمین۔ انا للہ وانا الیہ راجعون، یہ استرجاع ہے، نقصان بھی ہوتا ہے، الحمد للہ، الحمد للہ رب العالمین، یہ کلمہ شکر ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیک وقت دونوں باتیں ان کے سامنے ہیں، جس وقت دوستوں نے پوچھا کہ اب سو رہے تھے اور بیدار ہوئے ہو اور انا للہ پڑھ رہے ہو، تو فرمانے لگے میں نے ایک گھوڑے پہ ایک سوار دیکھا ہے، وہ مجھے کہہ رہا تھا القوم یسیرون والمنایا تسیر الیہم، کہ یہ لوگ کربلا کی طرف سفر کر رہے ہیں اور موت بھی کربلا کی طرف بڑھ رہی ہے، موت بھی آ رہی ہے اور ہم بھی جا رہے ہیں، موت ہماری طرف بڑھ رہی ہے، ہم ان کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ میں نے جس وقت یہ منظر دیکھا ہے، میں نے انا للہ پڑھا ہے، کہ اے خدا ہمارا کوئی احسان نہیں، ہم تیرے ہی تو ہیں، تیری طرف جا رہے ہیں، اور ساتھ میں نے الحمدللہ رب العالمین پڑھا ہے کہ تجھے وہ شاخ سے توڑے دہے نصیب تیرے، کہ تڑپتے رہ گئے گلزار میں رقیب تیرے، کہ ہر ایک کا یہ شان نہیں، یہ مقام نہیں کہ اللہ ان کو قبول کر لے۔ میں نے اللہ کی تعریف کی ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے اس وقت کا سب سے بڑا امتحان مجھ سے لیا ہے۔ محتشم ثانی حضرات، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ خاک کربلا کے قدم رکھتے ہوئے پوچھتے ہیں یہ زمین کون سی ہے؟ قالوا کربلا، اصحاب نے کہا یہ کربلا ہے۔ فرمایا کرب و بلا، یہ کرب اور بلا ہے، یہ آزمائش ہے، یہاں یوں گلستان نبوت اور نبی تربیت کا وہ گلدستہ ایک آزمائش میں رکھا جا رہا ہے کہ کیسے کیسے حالات ہوتے ہیں، کیا کچھ ہوتا ہے، اور کس انداز میں یہ ان سارے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر ایک دعا مانگی تھی، یہ ان کی جہت کربلا میں اللہ کے ساتھ تعلق تھی، کہنے لگے اللہم انت ثقتی فی کل کرب و رجائی فی کل شدت، اے میرے رب تو میرا ثقہ، تو میرا سہارا ہے، ہر کرب میں، ہر کرب و بلا میں، ہر کرب میں، ہر دکھ میں تو میرا سہارا ہے، ورجائی فی کل شدت، جب بھی مجھ پہ کوئی سختی آئی ہے میری سختی کو تو نے دور کیا ہے، نازل بی امر انتلی ثقہ و عدہ، جو بھی مجھ پہ نازل ہوا یعنی جو بھی مجھ پہ مصیبت اتری ہے تو ہر زمانے میں تو ہی میرا سہارا تھا اور تو نے ان مصیبتوں کو مجھ سے دور کیا ہے،
تو نے مصیبتوں کو مجھ سے پیچھے ہٹایا ہے. فرمایا کم من ہم من جد اوفو فیہ الفؤاد, کتنے وہ غم ہیں کہ جس میں دل کمزور ہو گیا تھا, کتنے وہ غم ہیں کہ ان قطعت فیہ الحیال, جس میں سارے سہارے ختم ہو گئے تھے, جس میں ساری مصیبتیں آ گئی تھیں. انزلتہ بکا وشکوتہ الیکا, اے اللہ میں نے سب کچھ تیرے سپرد کیا. فرجتہ عنی, تو نے ایک لمحے میں سارے غموں کو دور فرما دیا. انت ولی کل نعمہ, اے اللہ بمنتہا کل غایا, تو میرے ہر مقصد کی منتہا ہے, تو میرا ولی نعمت ہے, مجھ پہ احسان کرنے والا ہے, اور تو مجھے صبر دینے والا ہے, تو استقامت کی راہ پہ مجھے قائم رکھنے والا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ دعا اس لمحے کی ہے جس وقت اجنبیت ہے, غریب الوطنی ہے, تانے ہیں, گالیاں ہیں, دشمنی کے انگارے ہیں, دائیں بائیں فوجیں جو ہیں وہ مراقبہ اور محاصرہ کے لیے پہنچ چکی ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آج وہ دعا مانگ رہے ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ صرف مسجد نبوی شریف کے منبر پہ بیٹھ کے ہی خدا کی حمد نہیں کرتے, صرف ناما کی گود میں بیٹھ کے ہی اللہ کی تسبیح نہیں کرتے. یہ وہ ہے کہ اس وقت ہر طرف سے مصیبتوں نے منہ کھولا ہوا تھا, پھر بھی اللہ کی اس پر تعریف کر رہے تھے کہ میرا خدا مجھ کے ہر لمحہ احسان کرنے والا ہے. اور ساتھ جو آخری جملہ تھا, منتہا کل غایا, غایت غرض, اے اللہ تو ہی میری ہر غایت کی انتہا ہے, میری ہر تمنا تیری طرف ہے, میری ہر چاہت کا مرکز تو ہے, اور میں جو بھی کرنا چاہتا ہوں تیرے لیے کرنا چاہتا ہوں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ دعا جس کو حافظ ابن کثیر نے بھی روایت کیا ہے, اس بات کو ظاہر کر رہی ہے کہ وہ کسی اپنے مقصد کے لیے نہیں, اللہ اور رسول اللہ علیہ السلام کے مقصد کے لیے نکلے تھے. تو ہی غائب ہے, تیرے لیے نکلا ہوں اور تیرے لیے آگے بڑھ رہا ہوں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یہ دعا مانگتے ہیں اور کربلا کی سرزمین پہ اپنے آپ کو اس زمین پر ہمیشہ کے لیے یادگار کے طور پر اتارتے ہیں. آپ محرم الحرام, نو محرم الحرام, یہ سارے ایک بڑے تفصیل طلب موضوعات ہیں اور واقعات ہیں. میں ایک خاکہ صاحب کے سامنے کر رہا ہوں. نو محرم الحرام کو عصر کی نماز کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہے, احتباء کیا ہوا ہے یہ رات. یہ روایتی سند کے ساتھ حفاظ نے, ائمہ حدیث نے روایت کی ہے, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احتباء کیا تھا. احتباء ہوتا ہے اس طرح گھٹنے اوپر کر کے یہ بازو اس طرح ساتھ لگا کے بیٹھ جانا, یا کپڑے کے ساتھ احتباء کیا جاتا ہے. تو حضرت امام حسین کے ہاتھ میں وہ تلوار تھی جو نیام میں ہے, تو آپ اس کے ساتھ احتباء کیا ہوا تھا. اسی دوران اونگ آئی, بیدار ہوئے, گھوڑوں کی آواز آ رہی تھی. آپ کی ہمشیرہ حضرت زینب رضی اللہ عنہ کو دیکھ رہا تھا, انہوں نے مجھے یہ فرمایا ہے, انکم ترہون الینا, اے حسین تھوڑا ہی وقت باقی رہ گیا ہے, تم ہمارے پاس پہنچنے والے ہو. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رابطہ بارگاہ الوہیت کے ساتھ بھی اور بارگاہ رسالت کے ساتھ بھی کس انداز میں ہے, کتنے صبر میں ہے اور کتنی استقامت کے ساتھ بیٹھے ہیں. پر میں مجھے محبوب علیہ السلام یہ فرما رہے تھے, انکم ترہون الینا, تم ہمارے پاس پہنچنے والے ہو. یہ جس وقت بات ہمشیرہ نے سنی ہے, وہ ان پر ایسا غم کا حملہ ہوا ہے, اس قدر نڈھال ہو گئی ہے, ان کی زبان سے ایک تو لفظ نکلے ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً کہا, یا اخیہ میری ہمشیرہ, یہ ہماری زبان ایسی نہیں ہونی چاہیے, اس بری صبر کرو, اللہ نے ہمیں اس بات کے لیے منتخب کیا ہے. تم نے بھی زہرہ بتول رضی اللہ تعالی عنہا کا دودھ پیا ہے اور میں نے بھی دودھ پیا ہے, لہذا جو کچھ بھی ہو جائے گا صبر کا دامن کبھی آج سے نہیں چھوٹنا چاہیے. اتنے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے اللہ کی بھائی ہیں, حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے ہیں, جنہیں غازی عباس کہا جاتا ہے, کربلا شریف میں ان کا مزار, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار کے بالکل بالمقابل 2-3 ایکڑ پر سامنے موجود ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ آئے, کہنے لگے, حضرت حسین 20 سوار آگئے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یا بیعت کرو یا پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. تو آپ نے فرمایا, انہیں کہو کہ شام کے بعد آئیں, پھر ہم ان سے بات کریں گے. یہ پیغام دینے کے بعد جس وقت حضرت عباس واپس لوٹے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا, کل لہم, ان سے کہو, لا ترددو فی ھذہ العشیہ لعلی اصلی, ان سے کہہ دو کہ وہ شام کو بھی نہ آئے, کل بات ہوگی, آج آخری رات ہے, میں یہ چاہتا ہوں اصلی اللیلۃ, ساری رات میں نماز پڑھوں,
میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں، تلاوت قرآن کرنا چاہتا ہوں، استغفار اور دعا کرنا چاہتا ہوں۔ عجیب الفاظ سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے نکلے، فرما عالم اللہ منی انی احب الصلاۃ له، میرا رب جانتا ہے کہ میں اس کی نماز سے بڑا پیار کرتا ہوں۔ عالم اللہ منی انی احب الصلاۃ له و تلاوت کتابہ، میرے رب کو اس بات کا علم ہے کہ میرا پیار اس کی نماز سے بھی بڑا ہے اور اس کی کتاب سے بھی بڑا ہے۔ میں رات کو تلاوت قرآن بھی کرنا چاہتا ہوں اور میں رات کو یہ رات بھر نماز پڑھنا چاہتا ہوں، لہذا انہیں یہ کہو کہ وہ رات کو نہ آئیں۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ اب اگلے مرحلے کی روایت وہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے رات کا پہلا حصہ جو تھا اس میں پھر ایک اجلاس بلایا، اپنے بڑے خیمے کے اندر اہل بیت کا جو خیمہ ہے اس کے ساتھ، آواز یہ بھی سن رہے ہیں، فرمایا سارے جتنے بھی مرد تھے اہل بیت کے مرد اور دیگر اصحاب جو موجود تھے سب کو اکٹھا کر کے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے رات کے ابتدائی حصے میں پھر خطبہ دیا، اور وہ انداز بھی بڑا عجیب تھا۔ تصور کرو، رات کربلا کی ہے، اندھیرا چھایا ہوا ہے، دور دشمنوں کے خیمے اور آگ جل رہی ہے، گھوڑے دوڑ رہے ہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وہ کربلا کے میدان میں اپنا کنبہ لیے ہوئے اور اپنے باوفا دوستوں کے ساتھ ایک میٹنگ کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں اسنی اللہ احسن الصلاۃ و احمدہ فی السراء والضراء، میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں اور میں وہ ہوں جو اللہ کی تعریف غم میں بھی کرتا ہوں خوشی میں بھی کرتا ہوں۔ یہ الفاظ فی السراء والضراء، میں وہ نہیں ہوں کہ صرف جس وقت مجھے یہ پیغام سنایا جا رہا ہو کہ ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ حسن حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں، سرکار کی زبان سے سنوں تو یہ جواب میں تعریف کروں، میں اس وقت بھی خدا کی تعریف کرتا تھا اور آج کربلا کے کانٹوں پر بھی تعریف کر رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا اے میرے اصحاب اور میرے اہل بیت، تم سے بڑھ کے اس دنیا میں کوئی باوفا نہیں، اس وقت تم میرے ساتھ آئے ہو، تم نے وفا کا حق پورا کر دیا، اب میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ من اراد منکم ان ينصرف فلینصرف خذوا هذه الليله المتیہ، پر تم میں سے جو بھی جانا چاہتا ہو وہ چلا جائے، لا یریدون الا نفسی، انہیں صرف میری ضرورت ہے، اذا اصابونی لہو انتم، جس وقت وہ مجھے پالیں گے تمہیں کوئی نہیں ڈھونڈے گا، لہذا رات کا وقت ہے، اندھیرا چھایا ہوا ہے، اس رات کو سواری بنا لو، رات کے اندھیرے میں نکل جاؤ، تمہیں کوئی روکے گا نہیں۔ بل یاخذ کل واحد منکم بیاد رجل من اہل بیتی، اور ایک یہ کام کرو کہ جب نکلو تو میرے خاندان کا ایک فرد مرد بھی ساتھ لے کے چلے جاؤ اور واپس اپنے شہروں میں چلے جاؤ، میں اکیلا یہاں رہوں گا۔ کوہ استقامت کی جرت دیکھیے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جبکہ مقابلے میں 4,000 کا لشکر ہے اور یہ چند سپاہی جو موجود تھے اور اہل بیت کے جو افراد موجود تھے ان سے بھی کہہ رہے ہیں کہ میرا تم سے کوئی گلا نہیں، کوئی شکوا نہیں، خوش ہوں تم پر، بڑے وفا کے تم پیکر ہو، اور تمہیں اس وقت اندھیرے میں اس لیے اجازت دے رہا ہوں کہ روشنی میں میرے ساتھ تم دیکھو گے تو جانا مشکل ہو جائے گا اور لوگوں کی نگاہوں کے سامنے نکلنا مشکل ہو جائے گا، کہ اب ڈرتے ہوئے حسین کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، اندھیرے میں تم کو کہہ رہا ہوں تم جاؤ، میں تمہیں کہہ رہا ہوں اجازت ہے میری طرف سے، میں اکیلا ان کا مقابلہ کروں گا اور جو ذمہ داری ہے پوری کر کے جاؤں گا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے گزشتہ شب، جو آج رات گزشتہ ہے، یہ رات وہ خطاب کی رات ہے، البدایہ والنہایہ میں اس کو سند کے ساتھ روایت کیا گیا ہے، فرماتے ہیں کہ جس وقت آپ نے یہ تقریر کی تو سب نے آپ کی طرف سے جو اجازت دی گئی تھی اس کو مسترد کر دیا، اہل بیت نے بھی مسترد کر دیا اور اصحاب نے بھی مسترد کر دیا۔ پہلے اہل بیت کے جذبات کا راوی اظہار کرتے ہیں کہ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند بھی موجود ہیں، یعنی ان کی آل سے لوگ موجود ہیں اور دیگر اصحاب بھی موجود ہیں اور آل کے لوگ موجود ہیں، ان لوگوں نے کہا، آپ نے بالخصوص حضرت مسلم بن عقیل کے خاندان سے کہا، کفاکم بمسلم، اے مسلم بن عقیل کے خاندان کے لوگوں تمہارے لیے تو حضرت مسلم کی شہادت ہی کافی ہے، تمہاری قربانی تو بہت بڑی ہو چکی، تم تو چلے جاؤ۔ انہوں نے کہا نہیں، اے حسین، یقول الناس تراکو شیخہم و سیدہم، لوگ ہمیں کیا کہیں گے کہ اپنے بوڑھے باپ کو چھوڑ کے نکل گئے اور اپنے سید اور سردار کو چھوڑ کے نکل گئے، اے حسین ہم نہیں جائیں گے، نفدی کا بے امبالینا وہ انفسینا وہ ایالینا،
حسین تک کہ ہم قربان کریں گے اپنا مال بھی، اپنے بیٹے بھی اور اپنی جانیں بھی. ناردہ موردہ کا جس گھاٹ میں تم اترو گے اس گھاٹ میں ہم بھی اتریں گے. اے حسین ہم آپ کے بعد زندہ رہیں، ہمیں ایک سانس کی وہ زندگی پیاری نہیں ہے. ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ پہ وہ گھڑی آئے جسے ہم دیکھ رہے ہوں، ہم آپ سے پہلے جامع شہادت نوش کرنا چاہتے ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں وفا کا اظہار سارے اہل بیت بھی کر رہے ہیں. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑا جذباتی خطبہ دیا اور فرمایا انی لا ارى العیش بعدک الا قبحا، آپ کے بعد زندگی کی مجھے ضرورت ہی نہیں ہے. حضرت حسین آپ مجھے بھی کہہ رہے ہیں کہ میں بھی چلا جاؤں، حوصلہ ان کا دیکھو، بھائی کو بھی کہہ رہے ہیں عباس تم بھی جاؤ، میری ان کو ضرورت ہے، میں رہتا ہوں. حضرت عباس نے کہا اے حسین میں کدھر جاؤں گا، ہمارا سب کچھ تو آپ ہیں اور سارا سہارا آپ ہیں، آپ کے ساتھ آئے ہیں، آپ کے ساتھ رہیں گے. ہم صرف موت سے بچنے کے لیے بھاگ جائیں ایسا نہیں ہو سکتا، ہم یہیں آپ کے ساتھ اپنے بدن کی قربانی پیش کرتے رہیں گے. اس دوران حضرت مسلم بن اوسجہ اسدی ایک صحابی ہیں، وہ بھی بولے. ان کا خطاب کا جو اقتباس ہے وہ میں نے پہلے ایک تقریر میں عرض کیا ہے. انہوں نے بڑے واضح انداز میں یہ کہا کہ لن افارقک، نہیں جاؤں گا، حتی اکثر ہم ہی فی صدورہم، جب تک کہ میں اپنا نیزہ یزیدیوں کے سینوں میں توڑ نہیں دیتا. لو لم یکن مائی صلاحی لقذفنہم بالحجارۃ، اگر میرے پاس کوئی اسلحہ نہ رہا، نہ نیزہ نہ تلوار، اے حسین پھر بھی نہیں بھاگوں گا، میں پتھروں سے ان کو ماروں گا. یہ مسلم بن اوس اسدی وہ انسان ہے، ابھی تو یہ وہ ایک اپنی طرف سے عہد وفا کر رہے ہیں، لیکن کل جس وقت جنگ ہوئی آج کے دن، تو سب سے پہلے جنہوں نے جامع شہادت نوش کیا پورے اس لشکر میں سے وہ حضرت مسلم بن اوس اسدی تھے، جنہوں نے رات کو یہ جذبہ ظاہر کیا تھا کہ تمہاری وفا کے دیپ جلاتے جائیں گے اور اپنا خون کا نذرانہ پیش کرتے جائیں گے. یہ مسلم بن اوس اسدی جس طرح ان کے بعد حضرت حسین کے نانا کے ساتھ تھے اور اس سے کبھی انہوں نے بے وفائی نہیں کی ہے اس وعدے سے، ایسے ہی آج جو رات کو حضرت حسین سے وعدہ کیا ہے، کن لوگوں نے؟ مکہ شریف کے اصحاب نے، یہ کوفے کے وہ لوگ نہیں جو اپنے آپ کو شیعہ اہل بیت کہتے تھے، وہ سارے مخالف ہو چکے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو مکہ شریف سے ساتھ آئے ہیں، اجازت پر بھی واپس نہیں گئے، اور سب سے پہلے انہوں نے جامع شہادت نوش کیا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا میں ہیں، حضرت سعید بن عبداللہ دوسرے صحابی اٹھے، ان کا جو انداز تھا وہ سب سے عجیب تھا. کیا فرماتے ہیں؟ واللہ لو اعلم انی اقتل دونک الف قتلت وان اللہ یدفع عنک وعن اہل بیتک القتل لاحببت ذلک. اے حضرت حسین خدا کی قسم، اگر مجھے پتا چل جائے کہ میں تمہارے آگے کھڑے ہو کر ہزار مرتبہ قتل ہوں تو آپ بچ سکتے ہیں اور آپ کی اہل بیت بچ سکتی ہے، خدا کی قسم حسین مجھے یہ اچھا لگتا ہے. ان اقتل الف مرات الف قتلات، ایک مرتبہ قتل ہونا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے، پر میں مجھے اللہ پھر زندہ کرے پھر قتل ہوں، پھر زندہ کرے پھر قتل ہوں، سو بار قتل ہو کے بھی میں نہیں کہوں گا کہ میں نے اہل بیت کی محبت کا حق پورا کر دیا ہے. پر میں خدا کی قسم، اگر میرے ہزار مرتبہ قتل ہونے سے، ہزار مرتبہ شہید ہونے سے، اے حضرت حسین آپ کی ذات پاک اور اہل بیت محفوظ رکھتے ہوں، اسباب کو زالے کا مجھے اس سے بڑی اور کوئی چیز پسند نہیں ہے، اس حد تک میں اپنی جان آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ خیموں میں آواز گونج رہی ہے، حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ سن رہے ہیں، یہاں تک کہ مجموعی طور پر سب نے جس پر اختتام کیا، جس نعرے پر، وہ یہ تھا واللہ لن نفارقک حتی نقیک بابداننا وانفسنا وجباہنا ونہورنا. اے حضرت حسین ہم میں سے ایک بھی واپس نہیں جائے گا، ہم آپ کو بچائیں گے، آپ کی ڈھال بنیں گے. کیسے؟ نہور نہ اپنے سینوں سے، یہ مطلب کیا تھا؟ سامنے کھڑے ہوں گے، آپ ہمارے پیچھے ہوں گے، ہم سامنے ہوں گے، ہم آپ کی حفاظت کریں گے بے نہور نہ اپنے سینوں سے، وہ جباہ نہ اپنے ماتھوں سے، وہ انفوں سے نہ اپنی جانوں سے، وہ ابدان نہ اپنے جسموں سے. اے حضرت حسین اذا قتلنا فقد وفینا ما علینا من الحق، جب ہم شہید ہو جائیں گے تو پھر ہم یہ سمجھیں گے کہ جو حق تھا ہم نے پورا کر دیا ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ایک طرف دشمن ان کی جفا دیکھے،
حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ الفاظ واضح طور پر فرمائے. وہ راوی جو بالمشابہ گفتگو کر رہا تھا اس نے روایت کیے کہ حضرت امام حسین نے کربلا داخل ہوتے ہوئے یہ کہا، واللہ میں خدا کی قسم یہ جانتا ہوں، لا یدعونی، وہ مجھے نہیں چھوڑیں گے، حتی یستخرج العقلۃ من جوفی، یہاں تک کہ یہ لقمہ جو میں نے کھایا یہ بھی وہ نکال لیں گے، اس حد تک میرے ساتھ وہ جفا کریں گے، مگر میری آنکھوں میں آنسو اس بات کے آگے ہیں، اذا فعلوا ذلك لن تحقوا كل حرمۃ حتى يذل الله عليهم يسلط الله عليه من يذلهم. فرمایا مجھے پتا ہے جس وقت میرے ساتھ یہ سلوک ہوگا پھر پیچھے کوئی حد نہیں رہ جائے گی جس کو پھلانگا نہیں جائے گا. میرے سامنے میرے نانا کی امت کا مستقبل ہے اور میرے سامنے سارے حالات ہیں، جب میرا سر اتر جائے گا، میرا خون بہ جائے گا، جو حالات ان لوگوں پہ گزریں گے مجھے ان کا پتا ہے، اللہ ان پر وہ مسلط کر دے گا جو ان کو ذلیل کر کے رکھ دے گا، یہاں تک کہ لونڈی کی چادر جیسا جو باریک سی چادر ہو اس کو کرم کہتے ہیں. فرمایا یہ آما کی کرم جیسے ذلیل ہو جائیں گے، لونڈی کے دوپٹے جیسے ذلیل ہو جائیں گے. اس بات سے یہ سارے منظر کو دیکھتا ہوں تو مجھے رونا اس بات کا آ رہا ہے کہ میرا سر اتارنے کے بعد کتنی ہلاکتوں کا ان لوگوں کو سامنا کرنا پڑے گا. وہ جفا بھی دیکھو اور یہ وفا بھی دیکھو کہ حضرت سعید بن عبداللہ کہتے ہیں اگر ہزار مرتبہ بھی مجھے شہید کر دیا جائے حسین پھر بھی میں بھاگوں گا نہیں، ہر لمحہ پیش رہوں گا اور آپ کی حفاظت کروں گا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس میٹنگ سے فارغ ہوئے آپ نے اپنی تلوار پکڑی اور تلوار کو تیار کر رہے تھے کل کی امتحان کے لیے. حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں امتی کانت تمردنی، میری پھوپھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ میری تیمارداری کر رہی تھی، میرے ساتھ بیٹھی تھی، تو ہم نے ایک شعر تین اشعار حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے سنے. خیمے دوسرے خیمے میں بیٹھے وہ پڑھ رہے اور تین مرتبہ انہوں نے پڑھے، میں نے اسی ان کے سنانے سے میں نے یاد کیے. امام زین العابدین کہتے ہیں میں نے جس وقت انہوں نے پڑھے تو میں نے یاد کر لیے اور میں سمجھ گیا کہ ان کا مطلب کیا ہے. ان میں سے آخری شعر یہ تھا کہ الامر الى الجلیل کل حی سالک السبیل، کہ اب معاملہ اللہ کی بارگاہ میں ہے، کل حی سالک السبیل، جو بھی زندہ ہے مخلوق میں سے اسے عدم کے راستے پہ ضرور چلنا ہے. یہ شعر جس وقت آپ نے پڑھا تو حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس قدر مجھے رونا آیا کہ میں نے اس کو بڑی مشکل سے روکا، لیکن لزم تو سکوتا، میں نے اپنی خاموشی پر فرق نہیں آنے دیا، یعنی رونے نے اتنا مجھے مجبور کیا، کہتے ہیں لگتا تھا کہ میرا گلا کسی نے دبا دیا ہے. انسان کو شدت سے رونا آ جائے اور پھر اس کو آگے سے روک رہا ہو، پر میں اتنا رونا آیا، لگتا تھا کہ کسی نے میرا گلا گھونٹ دیا ہے، مگر میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ ابا جی کو شکایت نہیں ہوئی. لزم تو سکوتا، میں نے اپنے سکوت اور خاموشی میں کوئی فرق نہیں آنے دیا، مجھے پتا چل گیا تھا قد نزل بلاؤ کے امتحان کا وقت آ چکا ہے. ابا جی نے جو شعر پڑھا ہے یہ ان کی آکل آخری امتحان کا شعر ہے. کہتے میں تو خاموش رہا مگر میری پھوپھی وہ اٹھ کے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس چلی گئی اور انہوں نے جا کر کہا اے حسین آپ نے یہ جو شعر پڑھا ہے اس سے مجھے کسی اور بات کا پیغام مل رہا ہے، تو آپ اس قدر تیار ہو گئے ہیں، آپ نے اس قدر تیاری کر لی ہے. اس پر حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا جس وقت بار بار پوچھ رہی تھی اور ایسے الفاظ جو کہ گھبراہٹ میں نکل رہے تھے، اگر اچھے ان میں سے کوئی اللہ کی ناشکری کا کلمہ نہیں تھا، لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی تعلیم دیکھیے اور صبر دیکھیے. فرمایا یا رقیہ لا یذهبن الشیطان حلمک، اے بہن خیال رکھنا کہیں شیطان تمہارا حوصلہ چوری کر کے نہ لے جائے، تمہارا صبر کہیں چوری نہ ہو جائے. صبر والی خاتون ہو تم، میں تم نے ایسا کیوں انداز اختیار کیا ہے، تم صبر والی ہو. حضرت زینب کی گفتگو یہ تھی، اتنی درد بھری تھی، کہنے لگی حضرت حسین قد ماتت امی فاطمہ، میری امی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی وصال فرما گئی ہیں، ومات ابی، ابا جان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی فوت ہو چکے ہیں، ومات اخی حسن، اور حضرت حسن بھی شہید ہو چکے ہیں. یا ابا عبداللہ الحسین، اے حضرت حسین، انت خلیفۃ الماضی و سمار الباقی، آپ ہی تو صرف وہ ہیں جو چلے جانے والوں کا خلیفہ ہیں اور زندہ رہنے والوں کا سہارا ہیں. انت آپ ہیں
خلیفۃ الماضی جو چلے گئے ان کا خلیفہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مثال ہو گیا، خلفائے راشدین کا مثال ہو گیا، ہماری باندہ محترمہ کا مثال ہو گیا، ابا جی کا مثال ہو گیا، ان سب کی آج اس وقت خلیفہ تم ہو، اس وقت پیچھے تم ہو، ان کے قائم مقام تم ہو، وسمال الباقی جو چلے گئے ہیں ان کے تم خلیفہ ہو، اور جو زندہ ہیں ان کے تم مل جاؤ ماوا ہو۔ اب تم بھی جانے کی بات کر رہے ہو، بتاؤ ہمارا سہارا کون بنے گا؟ یہ ان کے الفاظ تھے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے۔ حضرت امام حسین نے کہا، یا اخیا میری پیاری ہمشیرہ، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خالق کائنات جل جلالہ ہی وہ ذات ہے جس پہ کبھی موت نہیں آ سکتی۔ ان اہل الارض یموتون واہل السماء لا یبقون، فرمایا یہ زمین والے سارے فوت ہو جائیں گے اور آسمان کے فرشتے جو ہیں ان میں سے بھی کوئی باقی نہیں بچے گا، نہ اہل زمین باقی بچیں گے، نہ اہل آسمان باقی بچیں گے، الا اللہ الا وجہ، مگر خدا کی ذات باقی رہ جائے گی۔ اے میری ہمشیرہ، یہ یاد رکھنا، یہ امتحان کا وقت ہمارے لیے پہنچا ہے، یہ آزمائش کی گھڑی پہنچی ہے، اس آزمائش کی گھڑی میں میں تمہیں بتا رہا ہوں، ان ابی خیر منی، میرے باپ مجھ سے بہتر تھے، وان امی خیر منی، میری ماں بھی مجھ سے بہتر تھی، وان اخی خیر منی، میرے بھائی حضرت حسن بھی مجھ سے بہتر تھے، اگر وہ دنیا سے چلے گئے تو میں نے بھی جانا ہے۔ اے میری ہمشیرہ، تمہیں صبر کرنا چاہیے، فتق اللہ واصبری، میرا تم سے یہ عہد لے رہا ہوں میں آپ سے، اللہ سے ڈرنا ہے اور صبر کرنا ہے۔ ان لی ولک ولکل مومن برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ۔ کتنی شاندار تقریر ہے اور کن حالات کے اندر کتنے صبر کی گفتگو ہے۔ فرمایا، اے میری ہمشیرہ، میرے لیے، تمہارے لیے اور سارے صحابہ کے لیے اور سارے مومنوں کے لیے جو قیامت تک آئیں گے، برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ، سرکار کی ذات کا نقش قدم ہمارے لیے موجود ہے، ہم اور کسی طرف دیکھ نہیں سکتے، میں بھی دیکھوں گا تو ان کے نقش قدم کی طرف اور تم بھی دیکھو گے تو ان کی تعلیم کی طرف۔ انہوں نے ایسے ماحول کے اندر کسی بھی بے صبری کے لفظ بولنے سے منع فرمایا ہے، ہر راجا علیہا، اس کے بعد باقاعدہ طور پر آپ نے ان سے حلف لیا کہ اے زینب، مجھے پتا ہے کل کیا ہوگا، لا تفعل من ھذا بعد مہلکی، کل جب میں شہید ہو جاؤں گا تمہاری زبان سے نہ شکایت نکلنا چاہیے، نہ تمہارا ہاتھ اٹھنا چاہیے، نہ ماتم ہو، نہ واویلا، نہ ہائے ہائے ہو، کسی انداز میں بھی کسی قسم کا کوئی ایسا کلمہ نہیں نکلنا چاہیے، اس واسطے کہ ہمارے سامنے کربلا کے امتحان سے پہلی آزمائش سرکار کے نقش قدم پہ چلنا ہے، لہذا جو کچھ بھی ہو جائے گا ہم اس نقش قدم کو نہیں چھوڑ سکتے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے کتنے حسین انداز میں حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ سمجھایا، اور یہاں تک کہ الکامل کے اندر جو الفاظ ہیں ان میں، یہاں تک کہ جب تم لاشیں اٹھاؤ گی اور ہمارے اجساد پہ تم پہنچو گی، لا تشکی جیبن، اپنا گریبان نہ پھاڑنا، ولا تخمشی وجھل، اپنے چہرے پہ نہ مارنا، ولا تنادی بالویل، اور ہائے ہائے نہ کرنا، اس واسطے وہ اور لوگ ہیں کہ جو خدا جن کو آزمائے تو وہ اس طرح بولتے ہیں، ہم وہ ہیں کہ ہمارے اندر اللہ تبارک و تعالی نے وہ حیثیت رکھی ہے اور وہ صلاحیت رکھی ہے، ہم سب کچھ دے کر بھی احسان نہیں جتلائیں گے، خدا کا شکر کریں گے کہ اس نے قبول فرما لیا ہے۔ کشم صاحب حضرات، یہ ایک مختصر سا خاکہ آج کے موضوع کی مناسبت سے میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، اور تمہید میں میں نے جو عرض کیا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و صورت کا گلدستہ تھے، اور خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو کربلا کے میدان میں رکھا تاکہ اسے تو پہلے بھی علم ہے، وہ عرشیوں کو بھی دکھانا چاہتا تھا، فرشیوں کو بھی دکھانا چاہتا تھا کہ دیکھو یہ گلدستہ گلدستہ ہی ہے، خواہ مسجد نبوی شریف کے ممبر پہ ہو یا کربلا کے ریگزار میں ہو، پوری کائنات حیران تھی، اتنا بڑا امتحان کسی کا نہ ہوا ہے نہ ہوگا، ہر سوال اکٹھا کر دیا گیا، ہر مشکل اکٹھی کر دی گئی، غم کے تیر چلے، ستم کے طوفان اٹھے، یورشیں اور سازشیں، درد اور ہر طرف سے غم کے سائے ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، نیزے برس رہے ہیں، گھوڑے دوڑ رہے ہیں، ہر طرف سے بے وفائیوں کے تیر لگ رہے ہیں، مگر خدا کی قسم عرش والے فرشتے بھی جھک جھک کے دیکھتے ہیں تو حیران ہے، چاروں طرف سے کانٹوں میں گھیرا گیا ہے پھول، پھر بھی کھلا ہوا ہے، عجب خوش مزاج ہے، عجب خوش مزاج ہے، چاروں طرف سے کانٹوں میں گھیرا گیا ہے پھول،
یہ گلستان نبوت کا پھول ہر طرف سے کانٹے کانٹے جب آگے ہیں پھر بھی اس کی مسکراہٹ میں کوئی فرق نہیں آیا. جس انداز میں خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو تسلیم و رضا کا پیکر بنایا تھا, جو پیغام انہوں نے وصول کیا تھا اس پیغام کو آگے بڑھایا ہے, کیونکہ آپ نے کربلا کے پہلے مرحلے میں یہ فرما دیا تھا, رئیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام, میں نے سرکار کو خواب میں دیکھا ہے, فامرانی بامر, آپ نے مجھے ایک حکم فرمایا ہے, وانا لہ بمازل, میں اس کے لیے آگے بڑھ رہا ہوں, کربلا کی طرف جا رہا ہوں اور میں وہ مقصد پورا کر کے واپس لوٹوں گا, میں اس مقصد کو پورا کر کے رہوں گا. نبی اکرم نور مجسم شفیع مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ڈیوٹی حضرت حسین کی لگائی تھی آپ نے خون دے کر وہ مقصد پورا فرما دیا. لہذا یہ الفاظ بڑے ہی آپ کے قیامت تک کی جنگوں اور مارکوں کے اندر یہ ڈائلاگ, اس کو ایک تاریخی حیثیت دی جائے گی. جس وقت حضرت ہور جو مخالف کیمپ میں تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ حسین یہ پورا کوفہ, اس کے باہر یہ گھوڑے ہی گھوڑے ہیں اور لشکر ہی لشکر ہیں اور تمہارے ساتھ چند لوگ ہیں, تو موت کو گلے لگانا چاہتے ہو, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ الفاظ تھے, آفا بل موت تخوفونی, کیا تم موت سے مجھے ڈرا رہے ہو, کوئی موت سے بڑی چیز ہے تو اس سے ڈراؤ, موت سے میں نہیں ڈرتا. آفا بل موت تخوفونی, کیا موت سے مجھے ڈراتے ہو. اس پر آپ نے فرمایا میں تمہیں وہ شعر نہ سناؤں جو میرے محبوب کے صحابہ نے دشمنوں کو کہے تھے, جب انہیں کہا گیا تھا سامنے موت کھڑی ہے تو میرے محبوب کے غلام یہ کہہ رہے تھے, سامدی وما بالموت عارٌ علی الفتیٰ اذا ما نوى حقا وجاهد مسلما. فرمایا یہ اشعار ہیں جو محبوب علیہ السلام کے غلاموں کی ہیں, آج میں تمہیں پڑھ کے سناتا ہوں, سامدی میں گزروں گا, وما بالموت عارٌ علی الفتیٰ, اور موت سے جوانوں کو شرم نہیں آتی, وما بالموت عارٌ علی الفتیٰ, کب, اذا ما نوى حقا وجاهد مسلما, جس وقت نیت سچی ہو اور اسلامی جہاد کا جذبہ موجود ہو. میں تو اپنے لیے تو نہیں جا رہا, میں تو دین کو اقتدار میں لانے کے لیے جا رہا ہوں, راہ کربلا روز ازل سے میرا حصہ ہے, میں اس کو پورا کرنے کے لیے جا رہا ہوں. ان متو ان عشتو لمن دم, اگر کربلا جا کے بھی میں زندہ رہا تو مجھے ندامت نہیں ہوگی, اگر پیچھے ہی ہٹ جاؤں رستہ بدل دوں تو پھر تو ندامت ہے, اگر وہاں جا کے مقصد پورا کر کے بھی زندہ رہتا ہوں تو ندامت نہیں ہوگی. اور ان متو لم الم, اگر شہید ہو گیا مجھے درد نہیں ہوگی. تھوڑا دو ہی تو باتیں, تم مجھے موت سے ڈرا رہے ہو, دو ہی باتیں, یا زندہ رہوں گا یا شہید ہو جاؤں گا, اگر زندہ رہا تو سر اٹھا کے چلوں گا اور اگر شہید ہو گیا تو لم الم, میرا یقین ہے مجھے الم نہیں ہوگا, درد نہیں ہوگا. کفا بک ذلن ان تعیش و ترغما, تمہارے لیے یہی ذلت کافی ہے کہ زندہ رہو اور اپنے ضمیر کی بات کہہ نہ سکو. حضرت حر پر ان الفاظ کا اثر ہوا, وہی جو انہیں موت سے بچنے کی مشورے دے رہے تھے بالآخر ان کی فوج میں شامل ہو کر موت کا منہ چوم رہے تھے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے میدان میں اپنا خون پیش کر کے قیامت تک کے لیے حق والوں کو حوصلہ بخشا, اور یہ سامدی وما بالموت عارٌ علی الفتیٰ قیامت تک کا حریت کا ترانہ بن گیا, قیامت تک کا نغمہ بن گیا. میں اپنے الفاظ میں اس کو یوں دہراتا ہوں, جس وقت وہ ڈرا رہے تھے کہ آگے نہ بڑھو, سب کچھ لوٹ لیا جائے گا, نقصان ہو جائے گا, موت کھڑی ہے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے وہ شعر پڑھ رہے تھے, پگھل جانا تو آتا ہے پھسل جانا نہیں آتا, پگھل جانا تو آتا ہے پھسل جانا نہیں آتا, جبر کے خوف سے ظالم سے مل جانا نہیں آتا, ہنس کے زخم کھا لیں گے جفا کے اپنے سینے میں, مگر راہ وفا سے قدم ہل جانا نہیں آتا, اگر مرجھا گئے حق کی تمازت سے تو کیا غم ہے, جب کے خار داروں میں کھل جانا نہیں آتا, پتا ہے کربلائے وقت میں کتنے یزیدی ہیں, محاذ رزم سے لیکن نکل جانا نہیں آتا. اللہ ان کے مزار پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.